अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अरसलान आज़म, आपको अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, हमारे माशरे में हर दूसरा तीसरा शख्स जो है वो नौकरी की तलाश में है, लेकिन आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे बाहिम्मत नौजवान से करवाने जा रहा हूँ जिसने अपना एक स्टार्टअप शुरू किया है और इस स्टार्टअप से जो है वो शख्स हज़ारों बल्कि लाखों कमा रहा है। तो मैं आपकी मुलाकात भी उससे करवाता हूँ। पढ़ा लिखा नौजवान है और इसने ये जो स्टार्टअप शुरू किया है घरेलू चिकन बिरयानी जो है, इसने एक ये छोटी सी कार में ये अपना सेटअप लगाया है। तो आइए चलते हैं, उनसे जानते हैं कि पढ़ाई के बाद इन्होंने नौकरी को तरजीह क्यों नहीं दी और अपना काम क्यों इन्होंने शुरू किया। मेरे साथ मौजूद हैं जी ये नौजवान। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि कितना पुराना ये आपका सेटअप है। माशाल्लाह 3 साल पुराना सेटअप है। पहले हम बेस की बैक साइड पे लगाते थे, मॉडल टाउन लिंक रोड बेस की बैक साइड पे लगाते थे। तो अब माशाल्लाह 3-4 माह हुए हैं हम इस तरफ आ गए हैं, इंटरनेशनल मार्केट की तरफ। तो मुझे ये बता दीजिए कि अपने सेटअप को क्यों तरजीह दी, आपकी तालीम कितनी है? सर माशाल्लाह मैंने बीकॉम आईटी मैंने किया हुआ है, साथ में ग्राफिक डिज़ाइनिंग का कोर्स चल रहा है मेरा, और उससे भी अर्निंग माशाल्लाह हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त काम चल रहा है। ज़बरदस्त। नहीं, काम को क्यों तरजीह जो है, काम की क्या वजह? काम की वजह सर ये थी कि अपना काम ये था कि क्यों ना बंदा अपना काम किया जाए। नौकरी की तलाश में नौकरी थी नहीं, नौकरियां अगर हैं भी तो आपको पता है सैलरीज तोड़ के लोग दे रहे हैं, तो तोड़ के बरकत नहीं रहती, दरअसल घरों में बरकत नहीं रहती। अच्छा, जब आपने ये 3 साल पहले काम शुरू किया तब आपका सेटअप कैसा था? 3 साल हमने पहले जब शुरू किया था उस वक्त हमने 2 किलो से शुरू किया था। तो माशाल्लाह पिछले से पिछले रमज़ान की बात है, किसी ने माशाल्लाह इसी तरह ही आपकी तरह आके किसी ने पोस्ट हमारी यानी कि पिक्चर एक ली थी, पिक्चर ऐसे यानी कि पोस्ट डाल दी फेसबुक पे और इंस्टा पे, 2-3 यानी कि और चैनल से उधर यानी कि डली। उसके बाद माशाल्लाह धड़ाधड़ काम, लोगों का तांता बंधा रहा, धड़ाधड़ काम माशाल्लाह आना शुरू हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उसी की बरकत, उन्हीं की बरकत से जिसने भी ये काम किए अल्लाह ताला उनको सेहत के साथ ज़िंदगी दे और अपने घरों में सुकून दे, उनको सुकून दे। सुबह कितने बजे उठते हैं और कब तक ये सारा सिलसिला लगा रहे होते हैं? सर कोई तकरीबन हम उठते हैं, कोई तकरीबन सुबह फजर के टाइम उठते हैं। फजर से ऑनवर्ड हम कोई तैयारी शुरू करते हैं, सब्ज़ी वगैरह लेके आने ले जाने की, सौदा वगैरह लेके आने ले जाने की तैयारी होती है। फिर उसके बाद प्रोसेस होता है कि कुकिंग का प्रोसेस होता है, वो कुकिंग का प्रोसेस जो है वो मदर कर रही हैं, मदर देख रही हैं, और बाकी देखने का सेटअप जो है वो मेरे अंडर है। आपके अंडर है। रिज़्क़ हलाल बड़ी नेमत है बेशक। तो क्या ऐसी मोटिवेशन थी ज़हन में, नाज़रीन भी जानना चाहें? मोटिवेशन सर यही थी कि क्यों ना बंदा अपना काम करे, सुकून का करे सर, सुख का करे। ये है कि अगले की बातें सुनी नहीं जाती, दरअसल अगले की बातें इस तरह से सुनी नहीं जाती कि सर एक तो हमने अपने घरों में वो बातें सुनी नहीं, ठीक है। अव्वल तो जो जॉब्स वगैरह हम लोग जॉब्स के आगे जो है वो बहुत सारी जो है बातें भी आपको सुननी पड़ती हैं, तन्ख्वाहें भी उस हिसाब से मिलती हैं। तन्ख्वाहें अगर मिलती भी हैं तो तोड़ के मिलती हैं, वो समझ नहीं आती। वो समझ नहीं आती। आज से 3 साल पहले कहाँ स्टैंड कर रहे थे और आज कहाँ स्टैंड कर रहे हो? माशाल्लाह आज से 3 साल पहले तो सर स्टैंड तो था ही नहीं, बिल्कुल भी स्टैंड क्या करना है। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अब तो बहुत ज़बरदस्त है, लोगों की मेहनत का नतीजा है। लोगों ने इतना सपोर्ट किया है, मोटिवेशन की है जिसकी कोई हद नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट किया। अच्छा, हमारे माशरे में ना नाज़रीन एक बड़ा अलमिया है कि जो कसाब का बच्चा है वो कसाब नहीं बनना चाहता, जो कोई कपड़ा बेचने वाले का बच्चा है वो कपड़ा नहीं मुस्तकबिल में बेचना चाहता, जो कोई मोची का बच्चा है वो मोची नहीं बनना चाहता, जिसकी वजह से ना हमारे माशरे में जो छोटी सनतें हैं वो दिन ब दिन बंद होती जा रही हैं। आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं कि ये क्या हमारे माशरे में हम लैग कर रहे हैं कहीं? सर कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता। हम लोगों ने ये बना दिया हुआ है कि काम जो है ना, जो सड़क छाप वाला जो बच्चा है ना, वो भी यानी कि जो काम कर रहा है ना, मेहनत कर रहा है, वो रिज़्क़ हलाल लेके जा रहा है। अगर कोई यानी कि
چھوٹے سے چھوٹا کام بھی جو ہوتا ہے وہ محنت کر کے لے کے جا رہا ہے. ہم لوگ کہتے ہیں کہ سر یہ کیا کر رہا ہے, حالانکہ وہ ہم سے کئی زیادہ بہتر ہے, کئی زیادہ بہتر ہے ہم لوگوں سے. کہ ایون کہ ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی لوگ جو ہیں بہت ان کے کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے. ہم لوگوں نے 7 سال جو ہے 7 سال میں ہم لوگوں نے یہی سوچنے پہ لگایا ہے کہ بھئی لوگ کیا کہیں گے. لوگوں نے نہیں کہا سر آپ لوگوں کو دینا, آپ نے یعنی کہ خود سٹینڈ اپنے آپ کو کرنا ہے. الحمدللہ ہم جہاں پہ بھی آج کھڑے ہیں ہم اپنی وجہ سے کھڑے ہیں. اچھا اگر بات کی جائے جیب کی تو جیب ابھی تندرست ہے, ٹھیک ہے, کتنا کما لیتے ہو؟ جیب ماشاءاللہ سر الحمدللہ بڑی تندرست ہے. اور یہ ہے کہ شکر ہے اللہ کا, جس حال میں بھی رکھے, چاہے تھوڑا ہو الحمدللہ ستھرا ہو, رزق حلال دے اللہ تعالیٰ, رزق حلال دے. کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. نہ پھیلانے ہاتھ جو ہے وہ یہ رہنا چاہیے, یہ نہ رہنا چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے. اچھا ایک اور چیز ہے کہ ہم نے اکثر دیکھا سڑکوں پہ رائٹ لیفٹ کسی نے شرٹس لگائی ہوئی ہیں گاڑی میں, کسی نے کچھ چیزیں لگائی ہوئی ہیں. ایک بریانی کا یہ جو سیٹ اپ ہے, ایک کھانے پینے کا مطلب میل آن ویل والا جو سیٹ اپ ہے, جی بالکل, اس کو بہت زیادہ ہائپ بھی ملی, سوشل میڈیا پہ بھی بڑے لوگوں کو دیکھا گیا اور بڑی انہیں پذیرائی بھی ملی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میل آن ویل والا کانسیپٹ زیادہ بہتر ہے؟ میل آن ویل والا زیادہ کانسیپٹ بہتر ہے. آج کل جو ہے کھانے پینے کا کام بہت چل رہا ہے, اور ہر بندہ جو ہے نا آج کل کھانے پینے کا کام بھی یعنی کہ بنیادی ضرورت ہے, 3 ٹائم کھانا ہے پھر کھانے کی طلب ہو جائے گی. بالکل ایسی ہے, بالکل ایسی ہے. اچھا تو یہ جو گاڑی ہے, یہ گاڑی کتنی پرانی ہے اور اس کو کتنے میں خریدا, اور اگر کسی نے کوئی کام شروع کرنا ہو تو ہمارے ناظرین کو بھی بتائیں کہ وہ کتنے پیسوں سے کام شروع کر سکتے ہیں؟ سر یہ گاڑی ہمارے پاس شروع سے ہے, اور سر ہمارے پاس کیوں نہ میرا یہ تھا کہ کیوں نہ ریڈی کی بجائے یا کوئی یعنی کہ موٹر سائیکل کی بجائے کیوں نہ اپنی گاڑی کو ترجیح دی جائے, زیر استعمال لایا جائے. بالکل ایسے ہی ہے. یہ ہے کہ سر ہم لوگوں کا یہ تھا کہ گاڑی جو ہے گاڑی بھی ہمارے پاس شروع سے تھی. ماشاءاللہ کیوں نہ گاڑی کو یوٹیلائز کیا جائے. گاڑی میں ماشاءاللہ بریانی جو ہے صحیح یعنی کہ ابھی تو پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا ہے, تو کتنی دور سے آتے ہو, اور پیٹرول کو دیکھا جائے تو گاڑی ابھی افورڈیبل نہیں رہی. سر گاڑی جو ہے وہ بالکل ایسی ہے, افورڈیبل نہیں ہے, لیکن ہم شام کو کچھ 4 پیسے بچ جاتے ہیں. شام کو کچھ 4 پیسے ہی بچیں الحمدللہ, بہت ہے سر, بہت ہے. اچھا آپ بریانی پہ آ جاتے ہیں. بریانی کا ذائقہ کہا جاتا ہے کہ جنگل میں بھی آپ بیٹھے ہوں تو ذائقہ بڑا معنی رکھتا ہے, تو یہ ذائقہ رجسٹرڈ کروانے میں کتنا ٹائم لگا؟ ذائقہ رجسٹرڈ کروانے میں کوئی تقریباً 3 سے 4 ماہ لگے ہیں ہمیں. اس کے بعد یعنی کہ جا کے الحمدللہ پہلے تو بڑا خراب ہی ہو جاتا ہوگا, کھانا زیادہ بھی بنا دیتے ہوگے, تو اس کو کیسے مینیج کرتے تھے؟ سر اگر زیادہ بن جاتا تھا تو بالفرض اگر نہیں بھی سیل ہوتا تھا تو وہ چیریٹی میں ہمارا جاتا تھا. اور ابھی بھی یعنی کہ یہی صورتحال ہے ہماری کہ اگر نہیں سیل ہوتی کوئی یعنی کہ 2 یا 3 پلیٹس بچ جاتی ہیں اینڈ کے ٹائم پہ, تو وہ دیہڑی دار مزدور ہوتے ہیں, ان کو جا کے کھانا کھلا دیا جاتا ہے. ناظرین ان کے کام کی جو ایک خوبصورتی, جو ایک مجھے ایک پازیٹیوٹی نظر آئی, وہ یہ کہ اگر شام میں اگر ان کے پاس 1 سے 2 پلیٹیں بچ جاتی ہیں تو کوئی راگیر ضرورت مند یا پھر جو کہ کوئی بھی آرفن ہومز ہیں یا اس طرح کے سلسلے, وہاں پہ یہ اپنے کھانے کو جو ہے وہ بھیج دیتے ہیں. اچھا آخر میں پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ ہم لوگ نوکریوں کو بڑی ترجیح دیتے ہیں, کاروبار چھوٹی صنعتیں لگانے سے ہم لوگ ہچکچاتے ہیں, تو کیا پیغام؟ سر جو لوگ اس وقت نوکریاں کر رہے ہیں ان کو یہ پیغام میرا جو ایکسپیرینس رہا ہے وہ یہ رہا ہے کہ نوکریاں چھوڑ کے اپنے یعنی کہ کام کی طرف آئیں, نہ کہ اپنے یعنی کہ سہولت دیکھیں. سر یہ ہے کہ تھوڑا کریں الحمدللہ, ستھرا کریں الحمدللہ. اس وقت جو ہم کر رہے ہیں نا, تو ہم اس وقت لاکھ سے اوپر کر رہے ہیں, اوپر کی سیل کر رہے ہیں ماشاءاللہ. میرا جو ہے وہ ہم 3 ہفتے میں 3 سے 4 آرڈرز جا رہے ہیں. اچھا ہائی لیول پہ کام چل رہا ہے میرا. اچھا یعنی کہ ماشاءاللہ الحمدللہ آرفن سینٹر ہو گئے, آفیسز ہو گئے, کوئی ٹرسٹ ہو گئے, اولڈ ہومز ہو گئے, اس طرح سے میرے آرڈرز جا رہے ہیں. اچھا آخر میں مجھے یہ بتا دیں کہ میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا
کہ بھائی بریانی بنانے میں اس طرح کی ساری ایکسرسائز میں بڑی محنت درکار ہوتی ہوگی، اور اس چیز میں آپ کو موٹیویٹ کس نے کیا اور کرٹیسائز کس نے کیا کہ بھائی پڑھ لکھ کے یہ کام جو ہے تمہاری شخصیت میں نہیں؟ سر ماشاءاللہ موٹیویشن ساروں نے کی ہے. گھر کی سپورٹ، گھر میں جب سپورٹ حاصل ہو اور آپ کے پیچھے آپ کے بہن بھائی، ماں باپ اور عزیز رشتہ دار ساروں نے سپورٹ کیا ہو، تو باقی پیچھے سر بچتا کچھ بھی نہیں. بچتا کچھ بھی نہیں. ناظرین، آج کی کہانی بڑی موٹیویشن سے بھرپور تھی. کیسے اس نوجوان نے آج سے 3 سال پہلے اپنے کام کو ترجیح دی، رزق حلال کو ترجیح دی، اور ابھی اس وقت جو ہے ہم نے آپ کی ساری کہانی آپ نے ملاحظہ فرمائی. اس طرح کی مزید جو ہے موٹیویشنل انسپائریشنل سٹوریز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے.